बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 21 दिसंबर 2025 बरोज़ इतवार सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं तो इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। शाह अब्दुल अजीज़ कैमल फेस्टिवल के मौके पर खसूसी इमिग्रेशन की मोहर। सऊदी अरब में वज़ारत दाखिला के तहत जनरल डायरेक्टरेट ऑफ पासपोर्ट ने शाह अब्दुल अजीज़ कैमल फेस्टिवल के 10वें एडिशन के मौके पर एक खसूसी इमिग्रेशन स्टैंप जारी की है। एसपी के मुताबिक ये फेस्टिवल कैमल क्लब के ताउन से रियाद रीजन के शुमाल में वाक़े बिल सियाहत में जारी है। रियाद के किंग खालिद इंटरनेशनल एयरपोर्ट के अलावा अशरकिया रीजन में बॉर्डर क्रॉसिंग के जरिए पहुंचने वाले मुसाफिरों के पासपोर्ट पर खसूसी मोहर लगाई जा रही है। इसका मकसद सऊदी अरब की सकाफती शनाख्त को मजबूत करना और सऊदी अरब के मुस्तनद विरसे की एक बुनियादी अलामत के तौर पर ऊँट की अहमियत को उजागर करना है। ये इक़दाम वज़ारत दाखिला की वसी तर कोशिशों का हिस्सा है ताकि मेगा नेशनल इवेंट को डॉक्यूमेंट्री शक्ल दी जाए और उन्हें सऊदी अरब में आने वाले विजिटर से मुतारिफ करवाया जाए। शाह अब्दुल अजीज़ कैमल फेस्टिवल सऊदी विजन 2030 का एक कलीदी इनिशिएटिव है जिसका मकसद सकाफती सियाहत को नुमाया करना है। इकामा और लेबर कवानीन की खिलाफ वर्जी 12,000 से ज़्यादा गैर कानूनी तारकीन डिपोर्ट। सऊदी अरब में एक हफ्ते के दौरान इकामा लेबर और सरहदी कानून की मजीद 17,880 खिलाफ वर्जियाँ पकड़ी गई हैं, जबकि 12,661 गैर कानूनी तारकीन को उनके मुल्कों को वापस भेज दिया गया। सरकारी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक 11 से 17 दिसंबर के दरमियान मजमूई तौर पर 11,190 अफराद को इकामा कानून, 3,801 को गैर कानूनी सरहद अबूर करने की कोशिश और 2,889 को कानून मेहनत की खिलाफ वर्जी पर गिरफ्तार किया गया। गैर कानूनी तौर पर सऊदी अरब में दाखिल होने की कोशिश पर 1,509 अफराद को भी गिरफ्तार किया गया। उनमें से 55% इथोपियन, 44% यमनी और 1% दीगर मुल्कों से ताल्लुक़ रखते हैं। इसके अलावा 40 ऐसे अफराद को भी पकड़ा गया है जो सरहद पार करके सऊदी अरब से हमसाया मुल्कों में दाखिल होने की कोशिश कर रहे थे। सफ़र, रहाइश, रोज़गार और उनको पनाह देने की कोशिशों में मुलविस 12 अफराद गिरफ्तार हुए हैं। वाज़ेह रहे सऊदी अरब में कानूनी जो गैर कानूनी तारकीन हैं उनको किसी भी तरह की सहूलत फ्राहम करना, चाहे रहाइश हो, मुलाजमत हो, ये जुर्म है और जो भी शख्स गैर कानूनी तारकीन को सऊदी अरब में दाखिल होने की सहूलत देगा उसे 15 साल कैद और 10 लाख रियाल तक के जुर्माने का सामना करना पड़ेगा। रियाद एयरपोर्ट पर परवाज़ों में खलल के बाद ऑपरेशन मुकम्मल तौर पर बहाल हो गया। रियाद के किंग खालिद इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर परवाज़ों की मनसूखी और रीशेड्यूलिंग के बाद ऑपरेशन मुकम्मल तौर पर बहाल कर दिया गया। इंतज़ामिया ने मुसाफिरों को पेश आने वाली परेशानी पर अफसोस का इजहार करते हुए माजरत की है। एयरपोर्ट इंतज़ामिया ने इस बात की तस्दीक की है कि वो जनरल अथॉरिटी ऑफ सिविल एविएशन की जानब से जारी करदा मुसाफिरों के हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के ज़ाब्ते पर मुकम्मल तौर पर कारबंद हैं। सबक वेबसाइट के मुताबिक एयरपोर्ट की जानब से जारी बयान में वाज़ेह किया गया कि ऑपरेशन सरगर्मियाँ मुकम्मल तौर पर बहाल हो चुकी हैं। इस सिलसिले में फ़ज़ाई कंपनियों और मुतल्लिका इदारों के साथ मनसूख शुदा और असर नो शेड्यूल दी गई परवाज़ों के हवाले से हम आहंगी और फॉलोअप किया गया है, जिनकी तादाद गुज़श्ता दिन तकरीबन 200 परवाज़ें रही है। एयरपोर्ट इंतज़ामिया ने कहा कि तमाम एयरलाइंस के साथ मिलकर ज़रूरी तरीन मालूमात फ्राहम की जा रही हैं, जिनमें कैंसिल होने वाली फ़्लाइट के लिए सामान की वसूली के तरीक़ाकार से मुतल्लिक डिटेल्स भी शामिल हैं। इसके साथ साथ तमाम दुरुस्तगी और मेंटेनेंस पर अमल दरामद और आला तरीन हिफाजती म्यार के इतलाक़ पर जोर दिया गया ताकि मुसाफिरों की सलामती और उनको फ्राहम की जाने वाली खिदमात उस पर कोई कॉम्प्रोमाइज़ ना किया जाए। मज़ीद मालूमात के लिए एयरपोर्ट ने मुसाफिरों से दरख्वास्त की है कि वो कस्टमर सर्विस के मुफ्त नंबर के जरिए रब्ता करें। वाज़ेह रहे कि किंग खालिद इंटरनेशनल एयरपोर्ट की तरफ से जारी साबका बयान में वजाहत की गई कि बाद परवाज़ों के जो शेड्यूल हैं मुतासिर होने, परवाज़ों में तख़ीर या कैंसिल होने की वजह पिछले 2 दिनों के दौरान कई ऑपरेशनल अवामल का बैक वक़्त पेश आना था, जिनमें दीगर एयरपोर्ट से कुछ परवाज़ों का जो किंग खालिद इंटरनेशनल एयरपोर्ट रियाद की जानब मुंतकिल किया जाना और ईंधन की फराहमी के निज़ाम में तयशुदा देखभाल के काम शामिल हैं। शुमाली और वस्ती इलाकों में सर्दी की शदीद लहर से मुतासर कई शहर। महकमा मौसमियात ने कहा मुल्क के शुमाली और वस्ती इलाकों में सर्दी की शदीद लहर जारी है, जिससे मक्का मुकर्रमा और मदीना मुनव्वरा समेत कई जो शहर हैं वो मुतासर रहेंगे। सबक वेबसाइट के मुताबिक महकमे ने कहा है कि अलबाहा के बुलंद इलाकों में भी सर्दी की शिद्दत मुतवक्के है, जहाँ रात और अलग सुबह धुंध और जो कहर है वो पड़ने का मनने का वो इम्कान है। और महकमे ने कहा कि तेज़ हवाओं का जो असर है और गर्दो गुबार और मिट्टी उड़ने का बाइस है। मशरकी इलाके के बाद हिस्सों के साथ साथ तबूक, मदीना और मक्का के बाद इलाकों खसूसन सहारी पट्टी में बदस्तूर बरकरार रहेगा।
محکمہ موسمیات نے کہا ہے کہ بحیرہ احمر پر ہوا کی سمت شمالی حصے اور وسطی حصے میں شمال مشرقی سے شمالی رہے گی اور جس کی رفتار 15 سے 40 کلومیٹر فی گھنٹہ ہوگی، جبکہ جنوبی حصے میں ہوا شمالی مغرب سے جنوب مغرب سمت میں 10 سے 25 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے چلے گی۔ سعودی جمپنگ مقابلہ ختم پوزیشن لانے والوں کے لیے انعامات۔ دارالحکومت ریاض میں منعقد سعودی جمپنگ چیمپئن شپ اس کا اختتام ہو گیا، جس میں بیلجیم کے گھڑ سوار جان فرمیرین نے امریکہ کی ریاست ٹیکساس میں ہونے والے ورلڈ کپ 2026 کے لیے کوالیفائنگ پوائنٹ شوٹ کا ٹائٹل اپنے نام کر لیا۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق یہ کامیابی سعودی عرب میں منعقد ہونے والی جمپنگ چیمپئن شپ کے 5ویں ایڈیشن کے دوسرے ہفتے کے اختتام پر ہوئی۔ مقابلے کا اہتمام سعودی فیڈریشن برائے گھڑ سواری نے الجنادریہ میں کیا، جس میں 19 ملکوں سے تعلق رکھنے والے 193 مرد و خواتین گھڑ سواروں نے شرکت کی، جبکہ مجموعی طور پر جو انعامی رقم ہے وہ 50 لاکھ ریال سے زیادہ رہی ہے۔ 1 جنوری سے گھریلو کارکنوں کی تنخواہ بینک کے ذریعے۔ وزارت افرادی قوت و سماجی بہبود آبادی کا کہنا ہے کہ سعودی عرب میں گھریلو کارکنوں کی تنخواہیں 1 جنوری 2026 سے بینکنگ سسٹم کے ذریعے ادا کی جائیں گی۔ سعودی ٹی وی الاخباریہ کی رپورٹ کے مطابق وزارت نے گھریلو کارکنوں کی اجرت کو منظم کرنے اور فریقین کے حقوق کے تحفظ کو یقینی بنانے کے لیے تنخواہوں کی ادائیگی کا قانون مرحلہ وار نافذ کرنے کا اعلان کیا تھا۔ پہلے مرحلے کا آغاز 1 جولائی 2024 سے کیا گیا، جس میں وہ گھریلو کارکن شامل تھے جو پہلی بار سعودی عرب میں نئے ویزے پر آئے تھے۔ ان کارکنوں کے اسپانسر پر یہ پابندی عائد کی گئی تھی کہ وہ اپنے ملازم کی تنخواہ بینک اکاؤنٹ کے ذریعے ادا کریں۔ دوسرا مرحلہ 1 جنوری 2025 سے شروع کیا گیا اور جس میں ایسے اسپانسر شامل تھے جن کے پاس 4 سے زائد گھریلو کارکن تھے، اور تیسرے مرحلے میں 3 یا اس سے زائد کارکنوں کے لیے مقرر کیا گیا، جس کا آغاز جولائی سے شروع ہوا تھا۔ تیسرے مرحلے کا آغاز اکتوبر سے ہوا، جس کے مطابق 2 یا اس سے زائد گھریلو کارکنوں کے کفیل شامل تھے، جبکہ چوتھے اور آخری مرحلے کے لیے دی گئی جو ڈیڈ لائن ہے وہ 1 جنوری 2026 کو نافذ العمل ہو جائے گی، جس میں تمام گھریلو کارکنان جتنے بھی سعودی عرب میں کام کرتے ہیں ان کی کیٹیگریز شامل ہیں۔ واضح رہے، وزارت افرادی قوت کی جانب سے کارکن اور اسپانسر کے حقوق کے تحفظ کو یقینی بنانے اور بروقت کارکنوں کی سیلری کی یقین دہانی کے لیے مذکورہ سسٹم نافذ کیا گیا ہے، تاکہ اس بات کو یقینی بنایا جائے کہ جو کفیل ہیں، وہ جو ڈومیسٹک کارکن ہیں، جو ہاؤس ڈرائیورز ہیں، جو خدامہ ہیں، ان کو بروقت جو سیلری ہے ان کے بینک اکاؤنٹ میں ادا کریں۔ شاہ سلمان مرکز کی جانب سے خیمہ بستی۔ سعودی عرب میں کنگ سلمان ریلیف سینٹر نے وسطی غزہ پٹی میں متاثرین کے لیے 250 خیموں پر مشتمل نیا پناہ گزین کیمپ قائم کر دیا۔ سعودی خبررساں ایجنسی ایس پی کے مطابق موسمی حالات کے پیش نظر سینکڑوں خیمے بارش میں مکمل طور پر تباہ ہو گئے تھے، جس کی وجہ سے کئی خاندانوں کو شدید موسمی حالات کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا۔ سعودی مرکز برائے ثقافت اور ورثہ، جو شاہ سلمان امدادی مرکز کے منصوبوں کے نفاذ میں معاون ہے، ان کی جانب سے غزہ پٹی میں متاثرہ خاندانوں کے لیے نئی خیمہ بستی کے قیام میں اہم کردار ادا کرتے ہوئے بستی کی مکمل رپورٹ تیار کی، تاکہ اس پر عمل کرتے ہوئے نئی خیمہ بستی جلد از جلد تعمیر کی جا سکے۔ پی آئی اے کی پرواز کی سعودی عرب میں ایمرجنسی لینڈنگ، آکسیجن ماسک کھل کر مسافروں کی سیٹوں پر آ گرے۔ پی آئی اے ذرائع کے مطابق پی آئی اے کی پرواز پی کے 860 350 سے زائد مسافروں کو لے کر جدہ سے لاہور آ رہی تھی کہ اچانک جہاز میں ٹیکنیکل خرابی کا سگنل جہاز کے پائلٹ کو ملا، جس پر پائلٹ نے فوری ایئر ٹریفک کنٹرولر سے رابطہ کیا، جس میں خرابی کے باعث فلائٹ کو دمام میں اتار دیا گیا۔ ایمرجنسی لینڈنگ کے دوران جہاز میں آکسیجن ماسک کھل گئے۔ جہاز میں 381 سے زائد مسافر سوار تھے۔ ایمرجنسی لینڈنگ کے وقت دمام ایئرپورٹ پر ایمرجنسی صورتحال نافذ رہی۔ لینڈنگ کے بعد مسافروں کو جہاز سے اتار دیا گیا، جبکہ پی آئی اے نے انتظامیہ نے مسافروں کو لاہور لانے کے لیے متبادل طیارہ پاکستان سے روانہ کر دیا، جو مسافروں کو لے کر لاہور وہ پہنچ گیا۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے گرین کارڈ لاٹری پروگرام معطل کر دیا۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے گرین کارڈ لاٹری پروگرام سسپینڈ کر دیا، جس کے تحت براؤن یونیورسٹی اور ایم آئی ٹی میں مشتبہ ملزم کو امریکہ آنے کی اجازت ملی تھی۔ محکمہ داخلی سلامتی کی سیکرٹری کرسٹی نوم نے ٹویٹر پر ایک پوسٹ میں کہا کہ ٹرمپ کی ہدایات پر وہ امریکہ کے شہریت اور مہاجرت کے ادارے کو یہ پروگرام موقوف کرنے کا حکم دے رہی ہیں۔ انہوں نے مشتبہ شخص اور پرتگالی شہر کلاڈیو نیویس ویلنٹ کے بارے میں کہا کہ اس شخص کو ہمارے ملک میں داخلے کی کبھی اجازت نہیں ملنی چاہیے تھی۔ 48 سالہ نیویس ویلنٹ براؤن یونیورسٹی میں فائرنگ کے واقعے میں مشتبہ ہے، جس میں ایک ایم آئی ٹی پروفیسر کے علاوہ 2 طلباء وہ جاں بحق اور 9 دیگر زخمی ہوئے تھے۔ حکام نے بتایا کہ وہ جمعرات کی شام مردہ پایا گیا تھا، جسے خود اسی کے ہاتھوں گولی لگی۔
اور نیویس ویلنٹ نے 2017 میں قانونی مستقل رہائش کا درجہ حاصل کیا تھا۔ امریکن اٹارنی برائے میساچوسٹس لیا پی فولی نے کہا کہ جو ڈائیورسٹی ویزا پروگرام لاٹری کے ذریعے دستیاب 50,000 تک گرین کارڈ ہر سال ان ممالک کے لوگوں کو فراہم کرتے ہیں جن کی امریکہ میں بہت کم نمائندگی ہو۔ یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ ہم مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجیے گا۔ السلام علیکم۔